السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں لاہور کی اندرون گلی سرجن سنگھ گلی۔ تو اس کی آپ خوبصورتی دیکھیں، ویو دیکھیں، ماشاء اللہ کافی پیارے پیارے ویو ہیں ادھر، آپ یہاں کے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، پرانے وقتوں کے جو ہیں چراغ، دروازے دیکھیں، ماشاء اللہ جی بہت خوبصورت اور اتنے پرانے۔ آپ دیکھ سکتے دیکھیں جی رستے، یہ مسجد ہے، گھر ہے، بند کر دی زیادہ لمبی نہ بنانا۔ جی دوستو، آج ہم آپ کو دکھا رہے ہیں لاہور کی مسجد وزیر ہاں۔ یہ مسجد وزیر ہاں کا اندر والا ویو چیک کریں آپ، اور یہاں پر کام بھی ہو رہا ہے، کنسٹرکشن شروع ہے۔ سکتے ہیں آپ مینار اس کے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے ویو۔ یہ جی آپ کو اندر والا ویو دکھا رہے ہیں آپ، یہ رستہ ہے پیچھے والا آپ جانے کے لیے، اور وہ نماز کے لیے جگہ ہے، اور یہ غسل خانہ بنا ہوا ہے، یہ سارا جی آپ دیکھ سکتے ہیں، ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت پیاری مسجد ہے، سبحان اللہ۔ تو جی دوستو، مسجد وزیر ہاں کے اندر المعروف حضرت میران بادشاہ سرکار کا دربار ہے، اور آپ کو ہم اس کا وزٹ اندر سے بھی کرائیں گے، اور یہ ان کی قبر ہے ایک اوپر بنے گی، اور ان کی جو اصل قبر ہے وہ نیچے ہے۔ یہ جی سیڑھیاں نیچے جا رہی ہیں، تو آپ کو جی اندر کے درشن کراتے ہیں۔ سبحان اللہ جی ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری شبو ہے، یہ دیکھیں آپ، اور ان کی قبر بھی بڑی ہے،
तकरीबन इसकी कम से कम 10 से 12 15 फुट कब्र है इसकी बड़ी। देख सकते हैं